बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर हाई कोर्ट ने नैब तरमीम के खिलाफ दरख्वास्त काबिल समात करार दे दी है। अदालत ने वफाकी हुकूमत समेत दीगर फ्रीकैन को नोटिस जारी कर दी हैं। अटॉर्नी जनरल को भी नोटिस मुआवनत के लिए तलब कर लिया है। आपको बताएं कि लाहौर हाई कोर्ट ने नैब तरमीम के खिलाफ दरख्वास्त काबिल समात करार दे दी है। अदालत ने वफाकी हुकूमत समेत दीगर फ्रीकैन को नोटिस जारी कर दिए। अटॉर्नी जनरल को भी नोटिस मुआवनत के लिए तलब कर लिया है। आपको बता रहे हैं लाहौर हाई कोर्ट ने नैब तरमीम के खिलाफ दरख्वास्त काबिल समात करार दे दी है। अदालत ने वफाकी हुकूमत समेत दीगर फ्रीकैन को नोटिस जारी कर दिए हैं। 9 जून को HEC का लॉ एडमिशन टेस्ट और पंजाब यूनिवर्सिटी के एंट्री टेस्ट का मामला। एंट्री टेस्ट और लॉ में दाखिले के ख्वाहिश तलबा के लिए खुशखबरी है। पंजाब यूनिवर्सिटी में एंट्री टेस्ट अप्लाई करने वाले तलबा को एडजस्ट करने का फैसला किया गया है। तफसीलात जानते हैं सजाद हुसैन से। सजाद, बताइएगा। जी बिल्कुल जी, गुज़श्ता साल की तरह इस साल भी जो है वो कंफ्यूजन पाई जा रही है और 9 जून को HEC की तरफ से लॉ एडमिशन टेस्ट और पंजाब यूनिवर्सिटी में दाखिलों के लिए एंट्री टेस्ट की एक ही तारीख रखी है और इतवार के रोज होने वाले इस टेस्ट की वजह से जो है वो तलबा परेशान नजर आ रहे हैं। 9 जून को मुनक्कद होने वाले टेस्ट की वजह से कुछ तलबा जो है वो लॉ के अंदर दाखिला लेना चाहते हैं और कुछ तलबा पंजाब यूनिवर्सिटी के BS प्रोग्राम में दाखिले के ख्वाहिशमंद है। इस कंफ्यूजन की वजह से जो है वो तलबा में परेशानी पाई जा रही थी। लिहाजा पंजाब यूनिवर्सिटी ने ये फैसला किया है कि जो तलबा पंजाब यूनिवर्सिटी के एंट्री टेस्ट में अपीयर हो चुके हैं, फीस जमा करवा चुके हैं, वो अपना लॉ एडमिशन टेस्ट दे दें। उनको बाद में जो है वो पंजाब यूनिवर्सिटी अपने एंट्री टेस्ट के अंदर अकोमोडेट कर लेगी, लेकिन उसके साथ जो है वो उनको लॉ एडमिशन टेस्ट के सबूत जो है वो पंजाब यूनिवर्सिटी को पेश करने पड़ेंगे ताकि पंजाब यूनिवर्सिटी बाद में उनसे एंट्री टेस्ट ले सके। जी ठीक है सजाद, शुक्रिया आपका। FIA साइबर क्राइम सर्कल में तैनाती सब इंस्पेक्टर इरफान खान को SHO साइबर क्राइम सर्कल लगा दिया गया, जबकि SHO आशिर के तबादले के बाद सीट खाली थी। डायरेक्टर साइबर क्राइम हशमत कमाल ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। आपको बता रहे हैं FIA साइबर क्राइम सर्कल में तैनाती सब इंस्पेक्टर इरफान खान को SHO साइबर क्राइम सर्कल लगा दिया गया। SHO आशिर के तबादले के बाद सीट खाली थी। डायरेक्टर साइबर क्राइम हशमत कमाल ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। FIA साइबर क्राइम सर्कल में तैनाती सब इंस्पेक्टर इरफान खान को SHO साइबर क्राइम लगा दिया गया है। आपको बताएं कि पंजाब बार की हड़ताल की कॉल को वकला ने एक बार फिर मुस्तरद कर दिया है। लाहौर हाई कोर्ट और सूबे भर की ज़िले और तहसील अदालतों में हड़ताल ना हो सकी। लाहौर हाई कोर्ट में मजमूई तौर पर 526 मुकदमात के फैसले हुए। अदालत आलिया की प्रिंसिपल सीट पर 269 मुकदमात के फैसले सुनाए गए हैं। आपको बता रहे हैं कि पंजाब बार की हड़ताल की कॉल को वकला ने एक बार फिर मुस्तरद कर दिया है। लाहौर हाई कोर्ट और सूबे भर की ज़िली और तहसील अदालतों में हड़ताल ना हो सकी। लाहौर हाई कोर्ट में मजमूई तौर पर 526 मुकदमात के फैसले हुए। अदालत आलिया की प्रिंसिपल सीट पर 269 मुकदमात के फैसले सुनाए गए हैं। पंजाब बार की हड़ताल की कॉल को वकला ने एक बार फिर मुस्तरद कर दिया है। लाहौर हाई कोर्ट और सूबे भर की ज़िले और तहसील अदालतों में हड़ताल ना हो सकी। ईद उल अज़हा की आमद शाहपुर कांशा मवेशी मंडी में खूबसूरत कुर्बानी के जानवर तवज्जो का मरकज़ हैं। ऐसा ही एक बबलू नामी कुर्बानी का जानवर अपनी कदावर नस्ल और खूबसूरती की वजह से मरकज़ निगाह बन गया। कीमत 22 लाख रुपये। तफसीलात जानते हैं मोहम्मद अली से। जी अली, बताइएगा। गुजरांवाला के पहलवान तो बहुत मशहूर है, लेकिन जानवरों में गुजरांवाला का जो पहलवान है और जो बबलू है, आज मैं आपकी गुजरांवाला पहलवानों के हवाले से तो बहुत मशहूर है, लेकिन जानवरों में जो पहलवान है उनकी इकसाम भी लाहौर की शाहपुर कांजरा मंडी में पहुंची है ईद कुर्बान के लिए। यहाँ पे डॉक्टर साहब मौजूद हैं जिनकी जिनके फॉर्म से ये तैयार हुए हैं। फॉर्म के तैयार होने के बाद मंडी में फ़रोख्त के लिए हैं। आप जानवर देख सकते हैं, बड़ा खूबसूरत है माशाल्लाह, और इसकी हाइट और नस्ल के बारे में पूछते हैं और सारी मालूमात इस हवाले से इनसे लेते हैं। डॉक्टर साहब, कौन सी नस्ल है ये? जी हमारे पास मिक्स ब्रीड्स हैं, उसमें साहिवाल भी है, चोलिस्तानी भी है, साहिवाल भी है, चोलिस्तानी भी है, ब्राह्मण भी है, पांडा, अबलक वगैरह ये भी बीच में काउंट होते हैं। ये सारी नस्लें हमारे पास अवेलेबल, नस्ल भी है और उसका कॉस्ट भी है। जी ये देखें जी, मेरा कैमरा आपको दिखाएगा शहबाज जी। ये 13 लाख इसकी प्राइस है, डिमांड की जा रही है, लेकिन इसका 22 लाख मांग रहे हैं। अब इसके कस्टमर लगे भी हैं, कोई कीमत को लगी इसकी?
جی بالکل کسٹمر لگے ہیں, قیمت بھی لگی ہے دونوں کی, بس تھوڑا سا فرق ہے ہماری قیمت کا اور ان کی قیمت کا. انشاءاللہ وہ بھی 2-3 دنوں میں جب مارکیٹ سٹیبل ہوتی ہے تو انشاءاللہ وہ بھی آ جائے گا. جی آپ نے سنا ہے جی, میں لاہور کی شاہپور کانجرا کی منڈی میں موجود ہوں اور یہاں پہ اگر بڑے جانور دیکھے جائیں وہ بھی موجود ہیں, چھوٹے بھی موجود ہیں. قیمتیں جو سی آج کیونکہ مارکیٹ میں اتنا زیادہ رش نہیں ہے, کل جانور لاہور میں پہنچے تھے, گجرانوالہ سے لوگ آئے ہیں, فیصل آباد سے, مختلف پنجاب کی منڈیوں سے, مختلف علاقوں سے لوگ جو کیٹلز فارم ہیں جن کے, وہ اپنے جانور لے کے ہیں. اور ان کی قیمتیں جو سی ہیں وہ نسل پہ ڈپینڈ کرتا ہے. نسلی جو جانور ہے ساہیوالی جس طرح راوی, یہ نسلیں بہت قیمتی بکتی ہیں. ابھی اس کے خریدار یہاں پہ نہیں پہنچے, جیسے پہنچیں گے پھر ان کا بھاؤ جو سا اگر بنے گا تو اس کے مطابق یہ فروخت کریں گے تاکہ سنت ابراہیمی کے لیے استعمال ہو سکے. شکریہ علی. مہنگائی کے ستائے عوام کو بجلی کا ایک اور زوردار جھٹکا. بجلی کی قیمت میں 3 روپے 33 پیسے فی یونٹ اضافہ, نوٹیفیکیشن جاری. قیمتوں میں اضافہ بہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ کے مد میں کیا گیا. اضافے کا اطلاق رواں ماہ بجلی کے بلوں پر ہوگا. مہنگائی کی چکی میں پسے عوام کو مہنگی بجلی کے جھٹکے. قیمتوں میں مسلسل اضافے سے شہری پریشان. نیپرا کی جانب سے ساماہی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بجلی کی قیمت میں 3 روپے 25 پیسے اضافہ کیا گیا. اضافے کا اطلاق 3 ماہ جون, جولائی اور اگست کے لیے ہوگا. دوسرا اضافہ ماہانہ فیول پرائز ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کیا گیا. نیپرا نے اپریل کی فیول پرائز ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بجلی 3 روپے 33 پیسے مہنگی کی. مجموعی طور پر 30 روز میں بجلی 6 روپے 58 پیسے فی یونٹ مہنگی ہوئی. پریشان حال شہری کہتے ہیں روٹی کمانا اس قدر مشکل ہے کہ بھاری بل ادا نہیں کر پاتے. حکومت خیال کرے. فہد امین, لاہور نیوز. مطالبات کے حق میں پنجاب ٹیچرز یونین کا احتجاجی مظاہرہ. سرکاری تعلیمی اداروں کی نجکاری کا مسئلہ سر فہرست رہا. دیگر مطالبات کی منظوری کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب سے بھی استدعا کی گئی ہے. پروموشن, خالی اسامیوں پر بھرتی اور سرکاری اسکولوں کی نجکاری کے خلاف دیگر مطالبات لیے پنجاب ٹیچرز یونین سراپا احتجاج. ناصر باغ سے ریلی کی صورت میں سول سیکریٹریٹ پہنچے. تعلیمی اداروں کی نجکاری کے خلاف نعرے بازی کی. اساتذہ کا کہنا تھا کہ ہمارے جائز مطالبات کو عزت دی جائے, خالی اسامیوں کو پر کیا جائے, اساتذہ کو پے اینڈ سروس پروٹیکشن دی جائے. گورنمنٹ پنجاب جو ہے وہ تمام اسکول کو پرووائڈ کر رہی ہے, جبکہ گورنمنٹ کی پالیسی یہ نہیں ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ ملک میں فری تعلیم دینا ہوتا ہے, جبکہ یہ پالیسی کے خلاف کام کر رہے ہیں. سب سے پہلے اسکولوں کی نجکاری نامنظور اور اساتذہ کے اپ گریڈیشن, اساتذہ کو وفاق کے مطابق صوبہ سندھ اور خیبر پختونخوا کے مطابق SST کو 17 سکیل ملنا چاہیے. اساتذہ نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے بھی جائز مطالبات فوری تسلیم کرنے کا مطالبہ کیا. وزیر تعلیم اسکول رانا سکندر حیات کا کہنا ہے کہ ادارے کو ضم نہیں کر رہے, 3 اداروں کے درمیان کوآپریشن نظام بنانے جا رہے ہیں. ایسا نظام بنانا چاہتا ہوں کہ لوگ یاد کریں. پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ, قائد اکیڈمی اور پنجاب ایگزامینیشن کمیشن کو ضم کر کے ایک ادارہ بنانے کا معاملہ صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کی تینوں اداروں کے افسران اور ملازمین کے ساتھ خصوصی بیٹھک. ملازمین نے انضمام کی صورت میں پیدا ہونے والے مسائل سے آگاہ کیا. اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے وزیر تعلیم کا کہنا تھا کہ تینوں اداروں کا کام ایک دوسرے سے جڑا ہوا ہے مگر آپس میں کوئی رابطہ نہیں. ہم اداروں کا انضمام نہیں کر رہے مگر بہتر نظام لا رہے ہیں. اگر 500 کے ادارے میں صرف 13 لوگ اس کے ہوں گے اور 400 کچھ باہر سے ہوں گے, ادارہ کیسے چلے گا؟ تو جسٹ الائننگ the examinations, the monitoring, the teachers training it is very important, the component, and curriculum is also very important. تو this is not a merger, this is incorporating them. یہ اپنی انڈیپینڈنٹ آئیڈینٹی میں کام کریں گے, بٹ we just want to create an overarching body تاکہ یہ ایک دوسرے سے بات کر کے اور ایک دوسرے کی مشاورت سے چلیں. اس سے قبل وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کا قائد اکیڈمی میں والہانہ استقبال کیا گیا. کیمرامین فخر عباس کے ساتھ عاطف پرویز, لاہور نیوز. یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب میں 2 روزہ بین الاقوامی لینگویجز اینڈ لٹریچر کانفرنس کا اہتمام کیا گیا. کانفرنس کا مقصد زبان اور لٹریچر کی اہمیت کو اجاگر کرنا تھا. انٹرنیشنل اور نیشنل اسکالرز, ریسرچرز اور طلباء طالبات کی کثیر تعداد نے شرکت کی.
یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب میں فیکلٹی آف لینگویجز اینڈ لٹریچر کے زیر اہتمام پہلی 2 روزہ بین الاقوامی کانفرنس منعقد ہوئی۔ کانفرنس کا مقصد زبان اور لٹریچر کی اہمیت کو اجاگر کرنا تھا۔ کانفرنس کے پہلے روز فلسطینیوں پر اسرائیلی مظالم کی مذمت کی گئی۔ پہلے روز ڈی کالونائزیشن کے موضوع پر بھی گفتگو ہوئی۔ کانفرنس کی مہمان خصوصی فریال گوہر کا کہنا تھا کہ کانفرنس سے طلباء و طالبات میں لینگویجز اور لٹریچر کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ So the way we speak makes us either belong or excludes us from that sense of belonging. The language we choose, the words we choose, the manner in which we use those words, and the manner in which we place the pauses between those words speaks our heart and speaks our mind. پرو ریکٹر UCP ہادیہ آوان کا کہنا تھا کہ کانفرنس کا مقصد اپنے لٹریچر کے ذریعے فلسطینیوں کی آواز بننا ہے۔ Are we able to give them the voice who are voiceless? That is a big question. Today, that as teachers, as leaders, as intellectuals, we are going to give voice to those who are immediately connected with us, including every one of us. ڈین فیکلٹی آف لینگویجز اینڈ لٹریچر فہمیدہ سلطانہ کا کہنا تھا کہ ہمارا مقصد کسی بھی زبان اور تہذیب کو ناپید ہونے سے بچانا ہے۔ So we wanted that all languages should equally be given credit as well as respect. کانفرنس کے اختتام پر مہمانان گرامی میں اعزازی شیلڈز تقسیم کی گئیں۔